वाले तमाम नाज़रीन को मेरा सलाम। नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूँ फैज़ान मदीना में, और फैज़ान मदीना जो है वो यहाँ से इस्लाम का फैज़ जारी होता है, और कई लोग इस जगह से फैज़ हासिल करते हैं क्योंकि अमीर अहले सुन्नत यहाँ मौजूद होते हैं। इनकी दुआओं से माशाल्लाह दावत इस्लामी कसीर तादाद में बढ़ती जा रही है। तो हमने आज आखिरी अशरे में रमज़ान के सोचा कि क्यों ना यहाँ आएँ और यहाँ के बारे में मालूमात हासिल करें। तो हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं आसिफ भाई, तो चलते हैं आसिफ भाई की तरफ और उनसे पूछते हैं कि दावत इस्लामी के बारे में। आइए चलते हैं आसिफ भाई की तरफ। अस्सलाम वालेकुम आसिफ भाई। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आसिफ भाई, माशाल्लाह आप की खिदमत शोबिस के हवाले से बड़ी है, आप बड़ी मेहनत कर रहे हैं, और फ़नकारों को लाना जो है ना बड़ा मुश्किल तरीन काम होता है, बड़ा मतलब तलख वाला जो है ना आपको शोभा दिया गया है, बड़ा मुश्किल कठिन वाला शोभा दिया गया है। वैसे तो शोभा जात काफ़ी हैं होंगे यहाँ आपके, मगर ये जो शोभा आप संभाल रहे हैं वो उसमें क्या क्या प्रॉब्लम्स आती हैं आपको? हनी भाई, सबसे पहला मसला तो ये कि मदनी मरकज़ की इताअत, कहते हैं कि मदनी मरकज़ ने हमें एक बात सिखाई है, जो ज़िम्मेदारी दी जाए वो ले ली जाए, और जब कोई ज़िम्मेदारी ली जाए तो वो दे दी जाए। तो मदनी मरकज़ ने एतमाद किया, उन्होंने शोबा दिया, तो इस शोबे में जो मामलात हैं, प्रॉब्लम्स हैं, वो तो हर शोबे में जो भी बंदा काम करता है शुरू शुरू में उसमें परेशानी आती है, मगर शोबिस का शोबा वाकई बहुत ज़्यादा मुश्किल है, इसलिए कि इसमें कहते हैं ना फनकार जो है फनकारियाँ करते हैं, उसमें इनका मामला ये होते हैं कि आजकल हर, वैसे तो हर शोबे में झूठ का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा है, मगर इनमें बहुत ज़्यादा झूठ का इस्तेमाल है। ये वक्त देते हैं, वक्त पे आते नहीं हैं, वक्त पे कहीं जाते हैं बुलाते हैं तो फिर बाज़ औक़ात बहुत ज़्यादा मिस कमिटमेंट करते हैं, जिसकी वजह से बड़ी परेशानी होती है, मगर नाउमीद नहीं है। कहते हैं ना कि वो जो मरीज़ होता है ना डॉक्टर के पास जाता है ना, तो डॉक्टर बोलता है तुम्हें ये एहतियात करनी है, वो एहतियात करनी है, वो एहतियात करनी है, उसको इंजेक्शन भी लगाता है, उसको दवाइयाँ भी देता है, बल्कि हॉस्पिटल में एडमिट भी कर देते हैं। फिर क्या वो बोलता है मैं दवाई नहीं खाऊंगा, और ज़बरदस्ती दवाई खिलाते हैं, इसलिए वो दवा बज़ाही तौर पर कड़वी होती है वक्ती तौर पर, मगर क्या कि बाद में उसको उसका एहसास होता है। तो अभी हमें इन्हें बुला रहे हैं, अभी इनको एहसास नहीं है, मगर जब इनकी आँख खुलेगी और हकीकत में जो यानी जिस तरह से दुनिया में ज़िंदगी गुजारने तरीका कार है, जब इनको पता चलेगा, जब इनकी आँख खुलेगी, तो फिर वाकई अपना यह समझेंगे कि हमने बहुत देर कर दी। अच्छा आसिफ भाई, थोड़ा सा मुझे ये बताइएगा कि ये इतना बड़े इंतजाम, पूरी दुनिया से लोग आते हैं कराची में, ये क्योंकि मेन मरकज़ है आपका कराची शहर में, और कराची को ये सआदत हासिल है कि ये फैज़ान मदीना जैसा हमारे शहर के अंदर एक दीनी दर्सगाह कह लें, मस्जिद कह लें, कुछ भी कह लें, ये मौजूद है, ये हमारे फ़ख्र की बात है। तो ये बताइए, इतने बड़े इंतजाम आप लोग किस तरह संभालते हैं? खाने के सहरी के इंतजाम भी होते हैं और इफ्तार के भी इंतजाम होते हैं, किस तरीके से करते हैं, क्या तरीक़ेकार होते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल, हमारी यहाँ पर जो मजलिस है ना, यहाँ पर हर शोबे में एक मजलिस कायम है, ठीक है। हमारे पूरे फैज़ान मदीना के जो इंतजाम संभालते हैं उसकी एक अलग मजलिस है, किचन की अलग मजलिस है, फिर हमारे हिफाजती उमूर की अलग मजलिस है, कमोबेश 8 से 8,500 से ज़्यादा अपना इस्लामी भाई एतकाफ़ में बैठे हुए हैं। वो कहते हैं कि अगर किसी के यहाँ अगर शादी का प्रोग्राम होता है तो क्या होता है कि 800,000 अफराद का इंतज़ाम, एक वक्त का इंतज़ाम के लिए उसको कई महीनों तक सोचना पड़ता है इंतज़ाम के लिए और दीगर मामूलात के लिए, और इतने सारे लोगों के लिए अपना जो है सहरी का इंतज़ाम करना, फिर मगरिब के बाद अपना इफ्तारी के बाद खाने का इंतज़ाम करना, और दीगर अपना इनके वज़ू के लिए अपना प्रॉपर पानी मौजूद हो इस्तंजा खानों के में, सारे यानी कोई ख़राब ना हो, किसी किस्म के मामलात ना हो, पूरी मजलिस अपना है जो इस इंतज़ाम को संभालती है अल्हम्दुलिल्लाह। और सहरी का भी इंतज़ाम हमारे यहाँ ही पर किचन अपना है, उसी किचन से यहाँ सारी सहरी दी जाती है, इफ्तारी दी जाती है। नहीं, बाज़ औक़ात तो अभी तो चलें एतकाफ़ का मामला है, बाज़ औक़ात यहाँ पर तरबियती इजतमात होते हैं जिसमें 10,000 से ज़्यादा लोग भी आ जाते हैं, तो उनके इंतजाम भी अल्हम्दुलिल्लाह यहीं से अपना सारे अपना किए जाते हैं खाने पीने के अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा ये बताइए कि माशाल्लाह, और मेनू भी माशाल्लाह चेंज होता रहता है और मुख्तलिफ़ चीज़ें भी आप लोग देते हैं। अच्छा ये बताइए कि माशाल्लाह दावत इस्लामी ने हमारी यूथ को, नई जनरेशन को इस तरफ रागिब किया, और ये एक दीनी जो मामलात होते हैं, जो दीन सिखा रहे होते हैं, उनके लिए सबसे बड़ी कामयाबी ये होती है कि आप अपने नौजवानों को दीन की तरफ लाते हैं। तो इस हवाले से आपकी कितनी कामयाबी दावत इस्लामी ने हासिल की है, ये थोड़ा सा बताइएगा।
آپ یہ دیکھیں الحمدللہ دعوت اسلامی کا مدنی کام جو ہے پوری دنیا میں الحمدللہ جاری ہے. کم و بیش 200 ممالک میں الحمدللہ دعوت اسلامی پہنچ چکی ہے, اور صرف اپنا یہ مدنی قافلوں کی برکت سے وقتاً فوقتاً اپنا مدنی قافلے سفر کرتے ہیں. تو الحمدللہ اس کے علاوہ مدنی چینل جو دعوت اسلامی کا چل رہا ہے, یہ تو پوری دنیا میں ہی چل رہا ہے, اس میں 200 نہیں ہے بلکہ پوری دنیا میں شاید ہی کوئی ایسی جگہ ہو جہاں پر مدنی چینل نہ ہو. مگر یہ کہ الحمدللہ 200 ممالک میں, آپ کے یو کے میں, جرمنی میں, آپ کے گریس میں, آپ کے اپنا امریکہ میں, ناروے میں, ہر جگہ الحمدللہ آپ کو فیضان مدینہ ملیں گے. چین میں, چائنا میں فیضان مدینہ ہے, آپ کے انڈیا میں, بنگلہ دیش میں, بلکہ پاکستان میں تقریباً ہر شہر میں اپنا فیضان مدینہ موجود ہے الحمدللہ. اور یہ کام اپنا امیر سنت خود فرماتے ہیں کہ جب سے دعوت اسلامی بڑھی ہے نا, آج تک وہ ایک انچ بھی پیچھے نہیں ہوئی ہے, آگے ہی بڑھی ہے الحمدللہ. آپ دیکھ رہے ہیں یہ جو اتنے سارے اسلامی بھائی, اس میں تقریباً 4,000-5,000 اسلامی بھائی تو وہ ہیں جو ایک ماہ کے لیے اعتکاف کے لیے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. اور ابھی آپ دیکھیں گے شہری میں کہ یہ اسلامی بھائی تو چلیں اپنا کھانا کھائیں گے, روٹی کھائیں گے, مگر کافی ایسے اسلامی بھائی ہیں جو صف میں بیٹھے ہوں گے, وہ صرف کیا امیر سنت سے محبت کی وجہ سے, کیا امیر سنت فرمایا کہ کھجور روٹی سے کون شہری کرے گا, تو کھجور روٹی سے شہری کر رہے ہیں. آپ اندازہ کریں, یعنی سنت ادا کرنے کی نیت سے کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت تھی کہ وہ کھجور کے ساتھ, روٹی کے ساتھ یعنی اپنا شہری کیا کرتے تھے. تو الحمدللہ اس ادا کو بھی ادا کرتے ہوئے اپنا اسلامی بھائی ادا کر رہے ہیں. ویسے امیر اہل سنت کی ہمارے جو ہیں ان کی بات ہی ایسی ہوتی ہے کہ دل میں اتر جاتی ہے, اور جو شخص وہ دشمن بھی جو ہے نا ان کے گنگانے لگتا ہے, اگر ان کے پاس آ جائے تو وہ ان کا دشمن بھی ہوگا نا, تو ان سے کہے گا کہ بس, کیونکہ آقا کی سنتوں کو انہوں نے اپنایا ہوا ہے. اچھا یہ بتائیے گا آصف بھائی, ہمارے یہاں جو آپ کے مدارس ہیں, وہ جو پہلے تو پاکستان میں کام کر رہا تھا, ماشاءاللہ دنیا بھر میں آپ کے مدارس کام کر رہے ہیں, اس حوالے سے بتائیے گا کہ کون کون سی آپ جو اس میں کورس ہوتے ہیں کون کون سے ہو رہے ہیں, کیا کیا ہو رہے ہیں, تھوڑا سا ہمارے ویور جو دیکھنے والے ہیں ان کو بتائیں گے ذرا. الحمدللہ عز و جل دعوت اسلامی پوری دنیا میں الحمدللہ پہنچ چکی ہے, اور ابھی پچھلے دنوں یو کے میں اپنا جامعۃ المدینہ ہے, جس میں اپنا سمجھ لیں ہمارے جامعۃ المدینہ عالم کا کورس ہوتا ہے. ٹھیک ہے, عالم کے کورس میں یہ تقریباً 7-8 لگتے ہیں ایک عالم کو بننے میں. تو ایک اپنا 72 اپنا جو تھے وہ پہلے یہودیوں کے وہ پادری تھے, وہ مسلمان ہوئے, مسلمان ہونے کے بعد انہوں نے درس نظامی کرنا شروع کیا, اور 72 کی عمر میں انہوں نے درس نظامی عالم بن کے. اور اسی طرح سے اپنا جو ہے الحمدللہ پوری دنیا میں دارالمدینہ کے نام سے اسکولنگ سسٹم بھی کھولے جا رہے ہیں, اس لیے کہ آج کل جس طرح جدید دور ہے کہ بھائی دنیاوی اور دینی تعلیم دونوں ہونی چاہیے, تو الحمدللہ دعوت اسلامی اس میدان میں بھی آگے بڑھ رہی ہے, اور پاکستان کے علاوہ دیگر ممالک میں بھی اپنا الحمدللہ دارالمدینہ کی شاخیں کھل چکی ہیں اور اپنا وہاں پر تعلیم دی جا رہی ہے. اور تقریباً 107 شعبہ جات میں دعوت اسلامی کام کر رہی ہے الحمدللہ. اچھا یہ بتائیے گا کہ ماشاءاللہ دعوت اسلامی نے جس طریقے سے اپنے آپ کو کامیاب کیا, اس میں سب کا کنٹریبیوشن تھا, سب نے تعاون کیا اور ابھی بھی کر رہے ہیں, یہ اتنے اخراجات اور کس طریقے سے ہوتے ہیں, کیونکہ مدنی چینل میں بھی کوئی آپ کا اسپانسر نہیں ہے, کوئی کمرشل نہیں, کیونکہ یہ جو میڈیا ہوتا ہے نا, کیونکہ ہم میڈیا والے ہمیں پتہ ہے کہ بہت مشکل ترین کام ہوتا ہے, اور چینل کو چلانا سب سے مشکل کام ہوتا ہے, اس کے جو اخراجات ہوتے ہیں بہت بہت زیادہ مہنگے ہوتے ہیں, تو اس لیے کوئی ہمارے جو دیکھنے والے باہر کے لوگ, تو ڈونیشن کے حوالے سے بھی کچھ بات کر سکتے ہیں آپ, کہ کیا ہمیں اس ادارے کو کس طریقے سے ڈونیٹ کرنا چاہیے, کس طریقے سے کیا کرنا چاہیے, اس حوالے سے کچھ ترکیب بتا سکتے ہیں آپ ہمارے ناظرین کو. الحمدللہ دعوت اسلامی کا جو مدنی کام ہے یہ سب فری آف کاسٹ چلتا ہے. ٹھیک ہے الحمدللہ, اور اس میں جو ہے ابھی بھی جو آپ کے 7-8,000 اپنا افراد بیٹھے ہوئے, کسی سے 1 نہیں لیا گیا, اور لنگر رضویہ کے مد میں جو جتنا دینا چاہے وہ دے سکتا ہے. اور اس کے علاوہ الحمدللہ یعنی پوری اپنا دعوت اسلامی, اب اندازہ کریں کہ دعوت اسلامی اتنی پھیل چکی ہے, تقریباً کم و بیش 26,000 اس کے اپنا اجیر ہیں جن کو دعوت اسلامی اپنا مشاعرہ دیتی ہے, ان کو تنخواہیں دیتی ہے 26,000 کہتے ہیں ادھر اپنا کسی ادارے کو 100 کو یعنی اپنا مشاعرہ دینا, تنخواہیں دینا مشکل ہوتی ہے, اور ان کو ہر یعنی پہلی تاریخ کو ان کو اپنا جو مشاعرہ مل جاتا ہے الحمدللہ.
بھائی یہ کہ دعوت اسلامی جو چل رہی ہے یہ مخیر حضرات کے تعاون سے ہی چل رہی ہے، مخیر حضرات تعاون کرتے ہیں تو الحمدللہ اس کی مین وجہ جو ہے، مین چیز جو ہے اس کی مین وجہ یہ ہے کہ الحمدللہ دعوت اسلامی کھلی کتاب کی طرح ہے کہ دعوت اسلامی میں ایک ایک روپے کا جو ہے نا وہ حساب ہے، یہاں پہ پوری ہماری اکاؤنٹ کی مجلس بیٹھی ہے، آڈیٹر بیٹھے ہوئے ہیں، جو ایک روپیہ بھی اگر کہیں سے آیا ہوگا نا، کہاں سے آیا ہو، کہاں خرچ ہوا، الحمدللہ دعوت اسلامی اس کو بتا سکتی ہے کہ یہاں سے آیا ہو، یہاں خرچ ہوا ہے الحمدللہ۔ آصف بھائی بہت بہت شکریہ، آپ نے اپنے قیمتی وقت سے ہمیں نوازا اور اپنی قیمتی آراء بتائی، کیونکہ کچھ لوگوں کے دل میں خیالات بھی ہوتے ہیں، سوالات بھی ہوتے ہیں کہ وہ جاننا چاہتے ہیں کہ دعوت اسلامی کس طریقے سے کام کر رہی ہے اور کس طریقے سے ورک کر رہی ہے۔ مدنی چینل کے ذریعے کافی لوگوں کو معلومات حاصل ہو جاتی ہیں کہ بھئی اس کی وجہ سے، کیونکہ گھر گھر میں دیکھا جا رہا ہے ماشاءاللہ۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اس مدنی چینل کے آنے سے سنتوں کا جو ہے نا بڑا انعقاد ہوا ہے گھروں میں، لوگوں نے سنت و عمل کیا، غسل کا طریقہ اور بہت سارے طریقے لوگوں کو پتہ چلے۔ آصف بھائی بہت بہت شکریہ، آپ نے اپنے قیمتی وقت سے ہمیں نوازا، شکریہ، جزاک اللہ۔ ناظرین جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ آصف بھائی نے ہمیں بتایا کہ دعوت اسلامی کس طریقے سے اور کتنے شعبہ جات کس کس مرحلے میں کام کر رہے ہیں، اور اتنے لوگوں کو سب چیزیں مہیا کرنا اور اتنے مدارس کو اور اتنے لوگوں کو، اتنے شعبے جات کو چلانا ایک بہت مشکل ترین کام ہے۔ تو میری ان مخیر حضرات سے گزارش ہے کہ وہ اپنے جو بھی فنڈز ہیں وہ دعوت اسلامی کو دیں، کیونکہ دعوت اسلامی کس طریقے سے وہ کام کر رہی ہے وہ سب آپ کے سامنے، دعوت اسلامی کھلی کتاب ہے اور وہ اپنے آڈٹ اور اپنے ہر چیز کو عوام کے سامنے بھی رکھتی ہے۔ تو میری امید ہے تمام لوگوں سے کہ وہ دعوت اسلامی کو اپنے فنڈ ضرور دیں گے۔ تھینک یو، شکریہ۔